واحد بھی ترقی کرے گا. لیکن ہم اپنے ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہیں. سمیع اللہ صاحب, اس سے پہلے کہ میں اخلاق پہ آؤں اور دادری پہ آؤں, کیونکہ میں یہ جاننا چاہتا ہوں, سمجھنا چاہتا ہوں اور اپنے آڈینس کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ دادری کانڈ اصل میں تھا کیا ایگزیکٹلی, اس سے پہلے میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو عام طور پہ ابھی ایک فیشن چل رہا ہے ان دنوں کہ کہیں کوئی بھی ایک شخص اٹھ کے بیان دیتا ہے, اگر ابھی آئی کے گورنر بیان دیتے ہیں, اگر پریزیڈنٹ آف انڈیا بیان دیتے ہیں اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ انٹالرنس ہے کنٹری میں, کوئی ریئیکشن نہیں ہوتا. لیکن کوئی ایک شخص جس کا نام اس کے مذہب کی پہچان ہوتا ہے اور وہ مذہب اتفاق سے اسلام ہوتا ہے, اس مذہب کے بولنے والے کسی بھی شخص کی بہت زبردست طریقے سے مخالفت کی جاتی ہے, تقریباً ہر سیکٹ مخالفت کر رہا ہے, ایسا کیوں ہے؟ یہ اصل میں زہر گھولا گیا, ہمارے خلاف سازش کی گئی. میں 20-25 سال سے تو سیاست میں ہوں, کم سے کم ہمارے استاد بھی بیٹھے ہوئے, میں نے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ان لوگوں سے. ہاں کافی سماج بناتے ہیں لوگ, ہاں کافی نہیں جو سچائی ہے, لیکن میں نے مسلمانوں کی حالت جتنی خراب اس وقت دیکھتا ہوں کبھی نہیں دیکھی. میں آپ کے من سے بالکل صاف کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ دیکھیے پورا بہار کا الیکشن گزر گیا, آپ دیکھیے پورا دلی کا الیکشن گزر گیا. پہلے مسلمانوں کی کوئی حیثیت ہوا کرتی تھی, لیکن میں 2 سال سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ مسلمانوں کی حیثیت بالکل اس وقت دیش میں ختم کر دی گئی ہے. میں نے الیکشن میں دیکھا, آج مسلمانوں کا نام لینے سے لوگ بچ رہے ہیں, آج بڑے لیڈر مسلمانوں کے ساتھ اپنا فوٹو کھنچوانے میں بچ رہے ہیں. یہ میں اندر سے محسوس کرتا ہوں, میں محسوس کرتا ہوں. وجہ کیا ہے کہ اتنا عجیب و غریب ماحول اس الیکشن کے, جو ہمارا ایم پی کا الیکشن ہوا, اتنا عجیب و غریب ماحول کرا گیا کہ صرف اور صرف سب برادری بات سب ختم, صرف مسلمانوں کے خلاف ہی بات کرنی ہے اور لوگ اس میں کامیاب بھی ہوئے. تو دیکھیے جہاں کامیاب لوگ ہوتے ہیں پھر لوگ اسی لائن پہ چلتے. بہت اچھی بات آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیے لوگ کسی کی کامیابی کو فارمولا بنا لیتے. ہاں آج میں آپ کو بتا دوں, میں بالکل, کیونکہ میں سماج میں رہتا ہوں,